अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ शकील थींद एक नई वीडियो के साथ जो है मैं हाजिर हूँ। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप यूके में आ रहे हैं और वो भी स्टडी वीज़े के ऊपर, तो आपको जो है ये काम ज़रूर करना है। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा मंद होगा और साथ साथ जो है आपको बहुत सारी मुश्किलात से जो है आपको बचा सकता है। और वो काम कौन सा है? वो है सिलेक्शन ऑफ यूनिवर्सिटी। कि जब भी आप कोई भी यूनिवर्सिटी जो है यूके की आप सेलेक्ट करें तो आपने जो है बहुत सारी चीज़ों को जो है वो रिसर्च करके जो है आपने यूनिवर्सिटी को जो है आपने सेलेक्ट करना है। अगर आपने सही टाइम के ऊपर यूके आने से पहले अगर आपने यूनिवर्सिटी की सिलेक्शन जो है वो आपने सही तरीके से जो है कर ली, तो आप यकीन माने आप यहाँ पे आके 50% जो है मुश्किलात से आप अपने सेल्फ को जो है आप बचा सकते हैं। तो गैस, अगर मैं बात करूं यूनिवर्सिटी की सिलेक्शन की, तो आपने कैसे जो है यूनिवर्सिटी को जो है वो सेलेक्ट करना है और कौन सी यूनिवर्सिटी को जो है यूके में आपने जो है चूज़ करना है और कौन सी यूनिवर्सिटी जो है जो आपके लिहाज से जो है वो बेस्ट रहेगी। तो गैस, सबसे पहली चीज़ जो आपने देखनी है कि आपने यूके के अंदर कौन सी यूनिवर्सिटी को जो है आपने सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहली चीज़ आपने देखना है कि वो यूनिवर्सिटी जो है कहाँ पे लोकेटेड है। जैसा कि आपको पता है यहाँ यूके में जो है ऑलमोस्ट जो है इंग्लैंड हो गया, इसके अलावा स्कॉटलैंड हो गया, वेल्स हो गया और उसके साथ साथ जो है नॉर्दर्न आयरलैंड है। ये 4 हिस्सों के ऊपर जो है यूके जो है ये मुश्तमिल है। तो आपने इनमें से सबसे पहले देखना है कि आप किस एरिया में जो है आप यूनिवर्सिटी को जो है आप चूज़ कर रहे हो। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा कि इन 4 एरियाज़ में से जो है सबसे बेस्ट एरिया जो है वो कौन सा है, आपने सबसे पहले इस चीज़ को देखना है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड जो है यूँ समझ लें ये यूके का सबसे बड़ा एरिया है और स्टेट है कंपेयर टू स्कॉटलैंड, वेल्स या नॉर्दर्न आयरलैंड। तो डेफिनेटली बात है इंग्लैंड पॉपुलेशन के हिसाब से बड़ा है, जैसे पाकिस्तान में पंजाब है। और अगर मैं स्कॉटलैंड की बात करूं तो स्कॉटलैंड जो है वो रकबे के लिहाज से जो है एरिया वाइज जो है वो बड़ा है, बट उसकी पॉपुलेशन जो है वो लेस है। और अगर मैं बात करूं नॉर्दर्न आयरलैंड की या इसके अलावा वेल्स की, तो वो कंपेयर टू स्कॉटलैंड या इंग्लैंड जो है वो छोटे हैं। तो डेफिनेटली बात है अब आपने इनमें से चूज़ कौन सा करना है। तो जहाँ पे ज़ेरी सी बात है कि पॉपुलेशन जो है वो लेस होती है, तो डेफिनेटली बात है वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो भी लेस होती हैं। तो कोशिश करें कि इन 4 स्टेट में से जो आपने सिलेक्ट करनी है वो इंग्लैंड जो है वो बेस्ट रहेगी आपके लिए या फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए। तो सबसे पहली चीज़ जो है आपने ये देखनी है। आप जो है आप जब दूसरी उस पर आते हैं, आपने जो रिसर्च करनी है वो आपने करनी है आपकी सिलेक्शन ऑफ यूनिवर्सिटी की। यूनिवर्सिटी जो है आपकी वो कौन सी होनी चाहिए। पहली चीज़ आपने देख ली कि इंग्लैंड में जो है मैंने यूनिवर्सिटी देखनी है, तो अब जो है आप स्कॉटलैंड या इसके अलावा नॉर्दर्न आयरलैंड हो गया, इनको जो है आप छोड़ देंगे। अब आपकी जो रिसर्च है वो इंग्लैंड पे होनी चाहिए। तो अब इंग्लैंड में आपने कौन सी यूनिवर्सिटी जो है सेलेक्ट करनी है, ये सबसे पहले आपने देखना है अपने बजट को कि आपका जो बजट है वो कितना है। लेट्स सपोज अगर आपका बजट जो है आप अरेंज कर सकते हैं 15,000 पाउंड, तो आपने वो यूनिवर्सिटीज़ देखनी है इंग्लैंड के अंदर जो आपका कोर्स है वो 15,000 पाउंड के अंदर जो है आपको ऑफ़र कर रहे हूँ। तो आपने ये चीज़ ज़रूर देखनी है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो यूनिवर्सिटी तो सिलेक्ट कर लेते हैं, सिर्फ वो इस चीज़ को देखते हैं कि यूनिवर्सिटी की फ़ी जो है वो चीप है। इवन अगर मैं अपनी मिसाल दूं कि मैं 15,000 फ़ीस जो है अरेंज कर सकता हूं, बट मैंने ऐसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है जिसकी फ़ी जो है वो 10,000 है। अब हालांकि मैंने जो है 5,000 पाउंड जो है वो मैंने सेव कर लिए, बट उससे जो बैकग्राउंड में चीज़ें थी उन्हें मैंने रिसर्च नहीं किया कि वो जो यूनिवर्सिटी है वो लोकेटेड कहाँ पे है और वहाँ पे जॉब्स की क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं
اور اس کے علاوہ دوسرے ریلیٹڈ ٹو لائک جو بھی کنسرن ہوتے ہیں کہ آیا کہ وہ بھی ہیں یا نہیں ہیں، کیونکہ کافی سارے اسٹوڈنٹ صرف چیف یونیورسٹی کو دیکھتے ہیں، اسے سلیکٹ کر لیتے ہیں، لیکن جب وہ آتے ہیں اس ایریا میں تو انہیں جو ہے نہ وہاں پہ جاب ملتی ہے اور نہ ہی وہاں پہ کسی قسم کا لائک جسے اگر میں چیپ اکاموڈیشن کی بات کروں یا کھانے کی بات کروں تو وہ بھی نہیں ملتا، تو وہ بیچارے جو ہیں پھر بعد میں بہت زیادہ ٹینشن میں چلے جاتے ہیں کہ جاب بھی یہاں پہ نہیں ہے، کھانے پینے کی جو ہمارے اپنے اکاموڈیشن ہے وہ بھی زیادہ جو ہے ایکسپینسز ہے۔ تو اس چیز کو جو ہے نا آپ نے جو ہے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اکاموڈیشن بھی ایکسپینسو نہ ہو اور ایریا جو ہے وہ بہت اچھا ہو۔ تو آپ نے یہ چیز جو ہے بڑے دھیان سے جو ہے آپ نے سلیکٹ کرنی ہے، جو آپ کا بجٹ ہے نا اس بجٹ سے ریلیٹڈ جو ہے آپ یونیورسٹی کو سلیکٹ کریں۔ اب آ جاتا ہوں میں نیکسٹ پوائنٹ کے اوپر جو آپ نے دیکھنا ہے کہ اب کچھ لوگ ایسے ہیں جو بہت زیادہ آپ یوں سمجھ لیں کول ویدر جو ہے یا ونٹر ان کو پسند کرتے ہیں، تو ان کے لیے اسکاٹ لینڈ از اے بیسٹ۔ اب کچھ لوگ جو ہیں جو ٹھنڈ کو جو ہے یا کول ویدر کو پسند نہیں کرتے اور نہ ہی وہاں پہ وہ رہ سکتے ہیں، ان کا کچھ ایشو ہوتا ہے، تو ان کے لیے جو میں یہی مشورہ دوں گا کہ انگلینڈ میں جو ہے پھر وہ ساؤتھ انگلینڈ کو جو ہے وہ سلیکٹ کریں۔ ساؤتھ انگلینڈ جو ہے وہ یو کے کا کمپیئر ٹو ہول یو کے جو ہے وہ تھوڑا موسم جو ہے نا آپ کو جو سمجھ لیں کہ سمر بھی آئے گا ونٹر بھی آئے گا، تو تھوڑا موسم جو ہے نا آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ اب اگر میں بات کرتا ہوں آگے جابس اپرچونیٹیز کے لحاظ سے، تو جابس اپرچونیٹیز کے لحاظ سے گیس پہلے تو میں یہی ایڈوائس دیتا تھا کہ آپ کوشش کریں کہ آپ لنڈن میں آئیں، برمنگم میں آئیں، منچسٹر میں آئیں، لیکن لاسٹ 2 to 3 ایئرس میں اتنے زیادہ یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آئے ہیں کہ اب جو ہے یوں سمجھ لیں برمنگم ہے، لنڈن ہے، یا اس کے علاوہ منچسٹر ہے، لوٹن ہے، یا اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ جاتے ہیں چیسٹر والی سائڈ تو یہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس سے فل بھر چکا ہے، اور اس وقت وہاں پہ جاب فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو نیا آ رہا ہے اس کے لیے جاب ڈھونڈنا بہت ہی زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ تو میں آپ کو یہی ایڈوائس کروں گا کہ اگر آپ یو کے میں آ رہے ہیں اور آپ نے ابھی تک جو ہے یونیورسٹی سلیکٹ نہیں کی تو آپ ساؤتھ انگلینڈ میں جو ہے آپ یونیورسٹی جو ہے سلیکٹ کریں، جن میں جو ہے بورنموتھ یونیورسٹی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ساؤتھ ہیمپٹن ایریا ہے، اور ساتھ ساتھ برائٹن سائڈ ہے۔ تو اس ایریے کو جو ہے آپ سلیکٹ کریں۔ یہاں پہ جو ہے کمپیئر ٹو لنڈن، منچسٹر، برمنگم، یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ لیس ہیں، اور جاب کی ابھی تک جو ہے سچویشن جو ہے وہ اچھی ہے۔ تو آپ نے جو ہے ایسے ایریے کو جو ہے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ آپ کی جو ہے 1000 یا 2000 فی جو ہے اس یونیورسٹی کی کمپیئر ٹو برمنگم یا منچسٹر یا اس کے علاوہ لنڈن کی جو یونیورسٹی ہے اس سے تھوڑی ہائی ہے۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ جہاں پہ جا رہے ہو آیا کہ کیا آپ کو کام مل سکتا ہے، وہاں پہ کام کی کیا ڈیمانڈ ہے فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس۔ تو یہ چیز جو ہے آپ نے گائز اپنے مائنڈ میں جو ہے ضرور رکھنی ہے۔ اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ یو کے آنے سے پہلے ایک اچھی یونیورسٹی، اس کی ایک اچھے ایریے کی اگر آپ سلیکشن کر لیتے ہو تو آپ کافی ساری مشکلات سے جو ہے آپ اپنے آپ کو جو ہے آپ محفوظ یا آپ بچا سکتے ہو۔ اور اگر میں بات کروں ایک اور مین چیز کی، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے ایسی یونیورسٹی سلیکٹ کی ہے، لیٹ سپوز برمنگم میں کی ہے یا منچسٹر میں کی ہے، اور آپ کے آلریڈی وہاں پہ ریلیٹیو ہیں یا ریلیٹیو سے ہٹ کے کوئی آپ کے دوست جاننے والے ہیں جنہوں نے کہا کہ آپ آ جاؤ تو ہم جو ہے آپ کے لیے جاب کا جو ہے بندوبست وہ سب کچھ کر لیں گے، تو پھر آپ وہاں چلے جاؤ، وہ آپ کے لیے بیسٹ ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو گائس یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پہ آپ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ آ چکے ہیں اور بیچارے کافی پریشانی میں ہیں، وہ اس وجہ سے کہ انہوں نے اس وقت صرف یونیورسٹی دیکھی، چیپ دیکھی تو وہ وہاں چلے آئے، لیکن انہوں نے وہاں پہ یہ ریسرچ نہیں کی کہ جاب جو ہے وہاں پہ اس وقت کیا جو ہے سچویشن ہے جابس کی، یا انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کتنے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اگر وہ پہلے ریسرچ کر لیتے تو وہ کافی زیادہ مشکلات سے جو ہے وہ بچ جاتے۔ تو آپ نے یونیورسٹی کی سلیکشن ہو گیا، ایریا ہو گیا،
ان چیزوں کو آپ نے بڑے دھیان سے جو ہے آپ نے دیکھنا ہے، اور اگر آپ کا کسی قسم کا کوئی کویسچن ہو تو بھی یو کین آسک ٹو می، اینڈ ان ایڈوانس ویلکم ٹو UK. ٹیک کیئر گائز.